آج انشاءاللہ سرکار کے دربار میں جو بھی اپنی مراد اپنی دعائیں اپنی التجا سرکار کے دربار میں لے کر آئے ہیں انشاءاللہ آج سبھی کی جھولی بن جائے گی آج سبھی کی قسمت سمر جائے گی انشاءاللہ کیونکہ یہ ہمارا ایمان ہے کیونکہ بزرگوں کے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا تو ہم اس لئے نظر کر رہا ہوں انشاءاللہ پسند کریں گے تمام مسئلہ پسند آئے تو تم چکات ہو جاتے حضور یا میرے مرشد اپنے سوالیوں کو کب تول کے دیا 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 اپنے سوالیوں کو انہوں نے اپنے سوالیوں کو کب تول کے دیا اپنے دیا ہے تو دل کھول کے دیا بس کبھی سدا